أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آتي سيدنا محمدا الوصيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد بول کے محفوظ پاکستان کے تحت نماز ادا کرنے کا وقت ہوا چاہتا ہے آپ بھی ہمارے ساتھ اس عبادت میں شامل ہوں اور دعاؤں کے ذریعے طلب کریں اپنے رب سے رحمتیں استووا واعتدلوا الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وجاءوا أباهم عشاء يبكون. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون. وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
اللہ اکبر الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله آمین آمین یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا ارحم الراحمین یا کریم یا رحیم یا رحمان الدنیا والآخرات و رحیمہما اللہم صلی وسلم و بارک علی سیدنا محمد و علی آلہ و صحبہ اللہم انا نسألک العفو والعافیۃ والمعافاۃ الدائمۃ فی الدین والدنیا والآخرۃ اللہم اعنا علی ذکرک وشکرک وحسن عبادتک لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین محمد الرسول اللہ صادق الوعد الامین صلی اللہ علیہ وسلم اللہ اکبر کبیرہ والحمد للہ کثیرہ وسبحان اللہ بکرتا و اصیلا وصلی اللہ علی حبیبہ سیدنا محمد وبارک وسلم کثیرا کثیرا دائما ابدا الہ العالمین تیری بارگاہ میں التجا کرتے ہیں تیرے بندے ہیں تجھ سے تیری رحمت کے سوالی ہیں بخشش چاہتے ہیں الہی شفا چاہتے ہیں الہی کرم چاہتے ہیں مولا کریم جو برسر روزگار ان کے روزگار میں برکت فرما حلال کشادہ رزق برکت کے ساتھ عطا فرما جو بے روزگار ہیں ان کے لیے غیب سے اسباب فرما دے الہ العالمین کتنے لوگ ہیں ان کی بہنیں بیٹیاں گھروں میں جوان اچھے رشتوں کا انتظار مولا کرم فرما دے الہی ہمارے نوجوانوں کو غیرت ایمانی
اور ان کی اخلاقی حالت کو بہتر فرما دے. یا اللہ ہم سب کو شرم و حیا عطا فرما, بالخصوص ہماری خواتین کو شرم و حیا عطا فرما. الہ العالمین نیکی کا ذوق اور شوق عطا فرما. الہ العالمین بے راہ روی سے محفوظ فرما, ہمیں فتنوں سے بچا لے, الہی اذیتوں سے بچا لے, الہی ہمارے لیے راحت اور رحمت کا سامان کر دے, الہی ہمیں خوشیاں عطا فرما. ایسے غموں سے بچا لے جو ہمارے ایمان کو نقصان دے, الہی ہمیں ایسی آفتوں سے بچا لے جو ہمارے ایمان اور جان کو نقصان دے. مولا کریم ہمیں ایمان پر ثابت قدمی عطا فرما. الہی ہمیں امتحان میں نہ ڈال, اور اگر ہمیں کسی امتحان میں مبتلا کر دے تو ہمیں ثابت قدمی عطا فرما حق پر, ایمان پر. الہی ہمیں بری موت سے بچا لے. الہی ہمیں ایسے حادثات جو ہمارے لیے نقصان دہ ہوں ان سے بچا لے. الہ العالمین پوری دنیا میں جہاں جہاں لوگ تجھ سے نیک دعائیں کر رہے ہیں ان کی دعاؤں میں ہمیں شامل فرما لے, ہماری دعاؤں میں ان کو شامل فرما لے, کرم فرما دے. وصلی اللہ علی حبیبہ سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم اجمعین. بحق لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم.